شمالی وزیرستان کے علاقے خرکمر میں بارودی سرنگ کا دھماکہ، 3 فوجی آفیسر اور سپاہی شہید۔ آئی ایس پی آر کے مطابق شہدہ میں لیفٹیننٹ کرنل راشد کریم، میجر معید مقصود اور کیپٹن عارف اللہ شامل۔ نائب حوالدار ظہیر احمد نے بھی دھماکے میں جام شہادت نوش کیا۔ عمران صاحب، آپ نواز شریف سے اپنی نااہلی کا بدلہ لے رہے ہیں، کوٹ لکھپت جیل میں نواز شریف سے ملنے کیوں نہیں دیا گیا؟ مریم اورنگزیب کی حکومت پر تنقید، ٹویٹر پیغام میں لکھا، نواز شریف کو عید کے آخری دن بھی گھر والوں سے ملنے نہیں دیا گیا۔ نواز شریف اس لیے جیل میں ہیں کہ آپ ووٹ چور، نالائق، نااہل اور جھوٹے ہیں۔ یاد رکھیں، ظلم جب حد سے بڑھ جائے تو مٹ جاتا ہے۔ مریم اورنگزیب کی ٹویٹ پر وزیر اعلیٰ پنجاب کے ترجمان کی جوابی ٹویٹ، شہباز گل نے لکھا، مریم اورنگزیب بھول رہی ہیں کہ نواز شریف چوری پکڑے جانے کی وجہ سے جیل میں ہیں۔ تنقید کی، جیل میں ہونے کی وجہ نواز شریف نے اس بار عید پاکستان میں کی۔ نون لیگ کے پاس نواز شریف کی صحت کے علاوہ کوئی ایشو نہیں، میاں صاحب سے ان کی فیملی کی ملاقات ہفتے کو کروائی جائے گی۔ ہم آج بھی سمجھتے ہیں کہ حکومت کا قبلہ درست ہو، یہ اپنے مینیفیسٹو پہ، اپنے چارٹر پہ کام کرے اور لوگوں کی زندگیوں میں ہر معاملے پہ یو ٹرن لیتے ہوئے لوگوں کی زندگیوں میں تلخیاں نہ بھرے۔ کوئی شوق نہیں ہے اپوزیشن کو ان کو ہٹانے کا، ان کے خلاف تحریک چلانے کا۔ حکومت رویہ درست کر لے، اپوزیشن حکومت کو گرانا نہیں چاہتی، دمادم مست قلندر کرنا ہمارا مقصد نہیں۔ جالے رہنما قمر زمان قائرہ نے احتجاج کا پلان بتا دیا، کہا اسمبلیوں کے اندر اور باہر بھی احتجاج کریں گے۔ حکومت کو جن چیلنجز کا سامنا ہے اس کے لیے ساتھ دینے کا اعلان کیا تھا، ہمارے ہاتھ کو جھٹک دیا گیا کہ شاید این آر او یا کوئی رعایت مانگ رہے ہیں۔ زرداری، نواز شریف ایک دوسرے کو داؤ لگانے کے چکر میں ہیں، عید کے بعد صرف بجٹ آئے گا، تحریک نہیں چلے گی۔ وزیر اطلاعات پنجاب سید سمسام بخاری کی تنقید، بولے یہ لوگ اپنی کرپشن کے تحفظ کے لیے کسی حد تک بھی جا سکتے ہیں، اقتدار بچانے کے لیے لوٹ مار کرنے والوں سے ہاتھ نہیں ملائیں گے۔ شہباز شریف کو واپسی پر اسحاق ڈار کو بھی ہمراہ لانے کا مشورہ۔ اور پنجاب حکومت کا عوام کی سستی تفریح پر وار، مری میں پٹریاتا چیئر لفٹ اور کیبل کار کا کرایہ 150 روپے بڑھا کر 600 روپے کر دیا۔ مری آنے والے سیاحوں کا کرایہ بڑھانے پر احتجاج، وزیر اعظم سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ صوبائی وزیر سیاحت کی نرالی منطق، کہتے ہیں چیئر لفٹ کی سیر غریب کا کام نہیں۔ چیئر لفٹ غریب کی سواری نہیں ہے، پہلی بات تو یہ ہے۔ اگر آپ لوکل بس کی بات کریں تو ڈیفینیٹلی غریب کی سواری ہے۔ ٹورزم جو ہے، میں نے آپ کو پہلے عرض کیا کہ ایک انڈسٹری ہے جس سے آپ پیسے کما کے غریبوں پہ خرچ کرتے ہیں۔